اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلات والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا نا کسارا پیر کامل کامل آرا رہنما گنج بخشی آپ کی مشہور ہم پہ کر کرم کر کرم کروا کرم دونوں جہاں میں رکھ شرم. میں سید صلاح الدین احمد پاکٹیا ہاؤس سپیکس کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. اس سے پہلے اپنے ایک پروگرام میں میں نے شجرہ جدی داتا صاحب کا پیش کیا تھا آپ کے سامنے. آج میں آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوا ہوں شجرہ طریقت. لیکن آج کے پروگرام میں فرق صرف اتنا ہے کہ میں آپ کو وہ شجرہ طریقت سنواؤں گا جو دربار عالیہ میں پڑھا جا رہا ہے. آج میں اس کی ریکارڈنگ لے کر آپ کے پاس آیا ہوں تاکہ سننے والوں کو, تاکہ پاکٹی ہاؤس سپیکس میں داتا صاحب کے حضرت علی بن عثمان الحجویری المعروف داتا گنج بخش لاہور کے چاہنے والے عقیدت رکھنے والے اس سرور کو محسوس کر سکیں کہ جس وقت شجرہ عالیہ دربار شریف میں پڑھا جا رہا ہوتا ہے تو کیا ماحول ہوتا ہے, اس کی کیا طرز ہوتی ہے. میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ خوش ہو جائیں گے, آپ کو روحانی سکون میسر آئے گا. آپ اپنی دعاؤں میں مجھے, میرے ادارے کو, میرے بچوں کو, بڑوں کو, بزرگوں کو, سب کو یاد رکھیے گا, تمام اہل خانہ کو یاد رکھیے گا, خاص طور پہ ان بڑوں کو, میرے بڑوں کو جنہوں نے ہمیں اس یہ نورانی راستہ دکھایا. آپ سنیں, آپ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں, پاکٹی ہاؤس سپیکس کو سبسکرائب کریں اور اسے شیئر کریں. انشاءاللہ تعالی روحانی حوالے سے, بزرگان دین کے حوالے سے مستقبل میں آپ کے لیے مزید اچھے پروگرامز ہم مرتب کریں گے اور آپ کے سامنے پیش کریں گے. نورِ خدا نا کسارا کامل کاملا را رہنما آہورت کے سے تمہارا مرتبہ یا رہنما
रहता
رہے جلوانما آہر گڑی دل تصور آپ کا یا گنج بیا گنج بخش مظہرین رہ خدا آنا کی سارا رہ کامل کاملا رہنما میرے یا اہل مخدوم حجویری برائیسا دیکھے میرے یا اہل مخدوم حجویری برائیسا دیکھے ہم کو گدایا گنج بیا گنج بخش لام ذہرین رہ خدا آنا کی سارا پیر کامل کاملا را لطف کرم داتا ایک نظر لطف کرم کے شیخ ہندی پر پڑے کر دیا قطرے سے دریا آپ اے گنج بیا گنج بخش فیضِ عالم ذہرین رہ خدا آنا کی سارا مل کاملا رہنما حضرت خواجہ معین دے فریدالدین کو آپ کے در سے ملا یا گنج بسخی آپ کے دربار میں جس نے کیا آتر دتا آپ کے دربار میں سخی آپ دربار میں جس کیا تر سوا آلہ نے بخشا اس کو گنج پہ پایا گنج بیا گنج بخشے لام ذہرین رہ خدا آنا کی سارا مل کاملا رہنما اس بشر کے ہو گئے فوراً سبھی مطلب روا آصدق سے
ایک مرتبہ جس نے آیا گر آہے کس کے در پر یہ زہورا دے کر جا کر سوا اور کس کے در پر حاضر داتا کرے جا کر سوا آلاپ کے دربار آلے کے سوا یا گنج بیا گنج بخش سے عالم دے. آپ نے شجرہ شریف سنا, میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو مزہ آیا ہوگا اور آپ نے مجھے میری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا ہوگا. انشاءاللہ تعالی پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.